अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल इस वक्त बाबुल मदीना कराची में हूँ और अपने घर में हूँ और लैलतुल जायज़ा की रात है, मुबारक रात है, इबादत की रात है। ज़रूर इबादत कीजिए। अगर जाग रहे हैं तो हो सके तो सूरह मुल्क पढ़ लीजिए, हो सके तो आज रात खूब दुआएं कीजिए। आज रात बहुत इबादत और बड़ी मुबारक रात है, इनाम मिलने की रात है। पूरे महीने में सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आज लैलतुल जायज़ा की रात है और मैं बाबुल मदीना कराची में हूँ। सुबह ईद है। पहले तो मैं तमाम दुनिया भर के आशिकान रसूल को ईद मुबारक अर्ज़ करूँगा। कई मुल्कों में ईद आज हो चुकी और कहीं सुबह ईद है। आप सबको ईद मुबारक हो। याद रहे कि आज की रात लैलतुल जायज़ा ये इनाम की रात है, मज़दूरी मिलने की रात है, ख़ास इबादत करने की रात है। तो बराए करम अगर जाग रहे हैं तो सूरह मुल्क की तिलावत कीजिए, अल्लाह से दुआ कीजिए, माह रमज़ान में अपनी कोताहियों की माफ़ी मांग लीजिए और अल्लाह से अर्ज़ कीजिए कि मौला करीम करोड़ों को बख्श दिया, अगर हमारा नाम अब तक नहीं आया तो मेरे मौला हमारी भी मग़फ़िरत फरमा। मैं आप सबके लिए दुआ गो हूँ, आप मेरे लिए दुआ कीजिए। और इसी तरह सुबह ईद की नमाज से पहले ईद की सुन्नतें जो हैं वो पढ़ लीजिएगा। मैंने अपने पेज पे भी शेयर कर दी हैं कि किन किन चीज़ों पर अमल करना है। गुस्ल कीजिएगा, सुरमा लगाइए, नाखून वगैरह तराशने हों तो वो तराश लीजिए। बिल्कुल इसी तरह फिर जो है वो ईद के लिए जाने से पहले कुछ मीठा खाकर जाइएगा। खजूर खा लें ताक़दद में 1, 3, 5 और फिर ईद का वजीफ़ा सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाह ये 300 बार पढ़ना है। कल कब्रिस्तान भी जाएं इंशाअल्लाह। हम भी कब्रिस्तान जा रहे हैं, बल्कि कल हम आपके लिए एक बड़ा यूनिक सिलसिला रिकॉर्ड कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह पहले ईद की नमाज़ पढ़ेंगे और उसके बाद कब्रिस्तान जाएंगे। और कब्रिस्तान के अंदर भी एक सिलसिला रिकॉर्ड करना है कि मरहूमीन को ईद में कैसे याद रखना है, ईसाले सवाब कैसे करना है, कब्रिस्तान जाने का तरीका क्या है, ये सब इंशाअल्लाह हम बयान करेंगे। और नीयत ये भी है कि इंशाअल्लाह आज जो ईद का इज्तिमा होगा, मेरा बयान जो है बहादुराबाद में सत्तार मस्जिद में, उसको भी हम अपने पेज पर लाइव करेंगे। मैं इस वक्त कहाँ हूँ, मैसेज आया है हमारे इब्राहीम भाई का। मैं अपने घर में हूँ अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त और तैयारी कर रहा था और इरादा है कि इंशाअल्लाह सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद ईद के बयान वगैरह की तैयारी कर रहा था। और फिर इंशाअल्लाह आज चूँकि फ़जर भी जल्दी है, पाकिस्तान आज पहला दिन है, आज एक इत्तेफाक भी हुआ। नमाज़ पढ़ते पढ़ते बाज़ औक़ात कसर की नीयत कर लेते। जब इंसान ट्रैवल ज़्यादा करता हो और कसर ज़्यादा पढ़ता हो ना, तो ये प्रॉब्लम हो जाता है। और मेरे साथ ये प्रॉब्लम काफ़ी रहता है कि मुझे बाज़ औक़ात ये याद करना पड़ता है कि मुझे 2 रकात फ़र्ज़ पढ़नी है, 4 रकात पढ़नी है। तो आज चूँकि पहला दिन था और इस बार ईद मदीने में नहीं हो सकी, लेकिन जुमअतुल वदा की सआदत बाबुल मदीना कराची में मिल गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाअल्लाह कल से आपके साथ हूँ। और मुझे बहुत इस तरह के भी मैसेजेस बहुत आते रहे रमज़ान में कि आप कहाँ हैं, चैनल पर नज़र नहीं आते। तो इंशाअल्लाह क़ज़ा अदा करूँगा इंशाअल्लाह कल। अब आपको तीनों दिन इंशाअल्लाह मदनी चैनल पर मेरे सिलसिले हैं और निगरान शूरा ने इरशाद फरमाया, मदनी चैनल की मजलिस ने इरशाद फरमाया, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह आ गया हूँ कि तीनों दिन ज़हनी आजमाइश भी है, मगरिब से इशा तीनों दिन मेरे 2 से 5 जो हमारे सेशन होगा। बहुत खूबसूरत सिलसिले हैं इंशाअल्लाह। तैयारी तो बड़ी अच्छी है, अल्लाह करे अच्छे हो भी जाएँ। तो आप सब देखिएगा इंशाअल्लाह, फिर आप साथ रहेंगे इंशाअल्लाह। और कुछ मैसेजेस पढ़ लेता हूँ। चलें, ईद की खुशी की नीयत से आपके दिलों में खुशी दाखिल हो। बहुत सारे मैसेज आ गए हैं। बहुत पहले तो वालेकुम अस्सलाम ज़ुबैर भाई, आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा, मुनकशिफ हुसैन अत्तारी वालेकुम अस्सलाम, आपको भी ईद मुबारक। मोहम्मद अब्दुल्ला ईद वालेकुम अस्सलाम, ईद मुबारक। करीम भाई वालेकुम अस्सलाम, ईद मुबारक। जमील अहमद भाई वालेकुम अस्सलाम। नदीम रज़ा वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल रहमान मेमन भाई अल्हम्दुलिल्लाह। आसिम ख़ान में अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ अल्लाह की रहमत से, बस मदीना छूटने का गम ज़रूर है। अब्दुल्ला अत्तारी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जनाब जी, आपने दुआओं के लिए कहा, इस्लामी बहन ने, अल्लाह हम सब पर रहम फरमाए। अब्दुल्ला अत्तारी जी ईद मुबारक। फैज़ान रज़ा वालेकुम अस्सलाम, आपको भी ईद मुबारक। वी आर वेटिंग फॉर ईद ट्रांसमिशन। मोहम्मद हमज़ा अत्तारी, यस इंशाअल्लाह बी प्रिपेयर फॉर द ईद ट्रांसमिशन। इस्लामी बहन ने भी दुआओं के लिए कहा, अल्लाह आपकी सबको खुशियाँ अता फ़रमाए। साले औलाद के लिए दुआ के लिए कहा, असद भाई ने, अल्लाह आपको नेक साले औलाद अता फ़रमाए। लुकमान कादरी वालेकुम अस्सलाम। मुबारक चीपा वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद मुबीन वालेकुम अस्सलाम। इस्लामी बहन ने दुआओं के लिए कहा, अल्लाह आपको सलामत रखे। नमाज के तरीके की वीडियो
اپلوڈ ہو چکی ہے میرے پیج پہ، غالباً نہیں ہوئی تو میں بھی کر دیتا ہوں، میرے ایڈمن کر دیں گے انشاءاللہ نماز کی عید کا طریقہ، نماز عید کا طریقہ۔ لقمان اتاری وعلیکم السلام۔ اچھا بھائی میں نے دیکھا، اچھا کافی پریشان ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں آسان فرمائے۔ محمد فہیم اتاری وعلیکم السلام۔ میں نام پڑھتا ہوں، بہت اسپیڈ سے میسج آ رہے ہیں۔ لقمان اتاری، اسماعیل رضا، محمد جنید، اسوادیر، عبداللہ خان، محمد فہیم علی، لقمان قادری، احمد رضا، اسماعیل رضا، سندھ سے ہیں آپ، عاصم خان، حامد خورشید، حسین فضل، محمد طارق اتاری، ماہروق عظیم، اچھا اسلامی بہن ہیں، بہت شکریہ۔ لقمان قادری، سلمان میمن، اسماعیل رضا، میری طبیعت بالکل ٹھیک ہے، سب کے لیے وعلیکم السلام، سب کے لیے عید مبارک، سب کے لیے بہت زیادہ دعائیں، اللہ آپ سب کو خوش رکھے۔ محمد سلیم، مناء الدین حکیم، حسین علی، حامد خورشید، حسن فضل، محمد اسد سعید، بابو یاسین اتاری، طلحہ تبریز، عثمان بشیر لہری، سید علی، احمد رضا، عمران ملک، عبد الرحمن میمن، اسلامی بہن ہیں، پھر منادین حکیم، سمیر شیخ، احمد رضا، عامر رضا فانی، بہت شکریہ آپ نے اپنی نیکیاں مل کی۔ کاشف، محمد وسیع، حافظ محمد احسان، مرزا محمد سلیم، محمد ثاقب، علی اصغر، عبداللہ خان، احمد رضا، رضوان بھٹی، مبین چودھری، محمد آصف شفیع، منکشف حسین اتاری، جی کانپور میں آپ کہہ رہے ہیں ملاقات ہوئی، بہت اسپیڈ سے میسج آ رہے ہیں، دیکھیں ڈبل نہ بھیجیں تو میں چاہ رہا ہوں کم از کم ایٹ لیسٹ سب کے نام پڑھ لوں۔ عمران ملک، محمد علی، عظمت علی، محمد سرور راؤ، ہارون اتاری، تنویر احوان، اسد ضیاء، محمد علی ابراہیم، سید عبداللہ جیلانی، بشارت اعجاز، اب آپ نے نک نیم بھی رکھے، مبین چودھری، زید الطاف، بلال رضا، عامر حسین، ریحان شیرانی، علی اصغر، تنویر احمد، نور محمد حسین اتاری، اسلامی بہن ہیں، اچھا فاروق شیخ، محمد حمزہ اتاری، میر مصطفیٰ علی خان، اب عازب حافظ عزیب، اور عبد الرحمن، آپ سب کو بہت بہت سلام، بہت بہت عید مبارک، اللہ آپ سب کی مشکلیں آسان کرے، سب کی پریشانیاں دور کرے، آج کے دن کی برکت عطا فرمائے۔ یاد رہے عید کا دن اللہ کو ناراض کرنے کا نہیں، خوب اللہ سے مانگنے کا ہے، کاش ہم یہ مانگنے میں کامیاب ہو جائیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف التجا کر کے کہ آقا تیری جب کہ دید ہوگی جب ہی میری عید ہوگی، میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے، آقا دیدار کی عیدی دے دیں تو کیا بات ہے۔ بچے تو بڑوں سے عیدی مانگتے ہیں نا، تو اپنے آقا سے عیدی مانگیں، ان کے عشق کی عیدی مانگیں، ان کی رضا والی زندگی کی عیدی مانگیں، ان کی سچی غلامی کی عیدی مانگیں۔ گناہ نہیں کرنا، یاد رکھیے گا۔ ہو کیا رہا ہے، شیطان آزاد ہو گیا ہے، پلاننگ ہو رہی ہیں، دوبارہ وہی دوست مل گئے ہیں جو کہتے ہیں یار اب بڑی نمازیں پڑھ لی، چلو بھائی اب تفریح کرنے میں، جائز طریقے سے انجوائے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ اچھا کھانا کھائیں، اچھے کپڑے پہنیں، جائز طریقے سے اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزاریں، اٹس اوکے، اللہ کی نافرمانی نہ ہو، نمازیں قضا نہ ہوں، جیسا مسجد میں دل لگا ہوا تھا پانچوں نمازیں پڑھیں، جیسا ماشاءاللہ نوافل ہم پڑھ رہے تھے رمضان میں پھر پڑھیں۔ اس لیے میں نے دوبارہ کہا کہ آج کی رات سبحان اللہ وہ رات ہے جس کے بارے میں آتا ہے کہ اس دن دل مر جائیں گے لوگوں کے، جس دن دل مر جائیں گے اس دن زندہ رہے گا اس کا دل جو عید کی رات میں عبادت کرتا ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں یہ میں سمجھ لیجئے کہ میں آپ کو یہ عرض کرنے آیا ہوں، ریمائنڈ کرانے آیا ہوں کہ آج رات اللہ کو یاد رکھیں، آج رات خوب دعائیں مانگیں، آج مانگنے کی رات ہے، پورے مہینے میں جتنے بخشے گئے آج ایک رات میں اتنے بخشے جائیں گے، ہو سکے تو جا نماز بچھائیں، رات دیر ہو چکی ہے، کیونکہ جاگ ہی رہے ہیں جب بھی آپ مجھے میسج کر رہے ہیں، وضو کیجئے، 2 رکعت صلاۃ التوبہ، 2 رکعت تہجد اگر کچھ سوچ سکیں، ورنہ صلاۃ اللیل پڑھیں، آنسو بہائیں، دعا کریں، اللہ سے مانگیں، اللہ کریم ہے وہ ضرور عطا فرمائے گا، کیا معلوم ہماری جھولی میں آج رات ہی بخشش کی خیرات ڈال دی جائے، یہ اصل عید ہی ہے، یہ اصل عید ہے۔ بہرحال عرض یہ کرنی تھی کہ میں انشاءاللہ کچھ بیان کی تیاری کر لوں، تو کل سے آپ نے 3 دن ضرور اپنے بچوں کو، فیملی کو، ماں باپ کو، گھر والوں کو ٹائم دیجیے گا، لیکن مدنی چینل کے ساتھ گزاریے گا۔ ون آف دا یونیک ٹرانسمیشنز ہیں، بہت خوبصورت بڑی شاندار تیاریاں ہوئی ہیں، اور اللہ نے چاہا آپ انجوائے کریں گے،
اور جس کو کہتے ہیں نا شریعت کے ساتھ انجوائے کریں گے. یو لو اٹ انشاءاللہ. مجھے ضرور فیڈ بیک بھی دیجیے گا انشاءاللہ. 5-6-7 سلسلے میرے, تو میں آپ کا فیڈ بیک بھی چاہوں گا تاکہ مزید اس کو بہتر کر سکیں. تو پہلی ملاقات براہ راست ہم کوشش کریں گے کہ جو میرا عید کا بیان ہے صبح آلموسٹ 5:40 پہ وہ لائیو ہوگا میرے پیج پر, اور 6:15 بجے عید کی نماز ہے, اور 6:15 بجے مدنی چینل پر بھی عید کی نماز ہوگی. اور اس کے بعد جو چینل پر لائیو ہوگا وہ دوپہر 2 بجے باہر عید میں ملاقات ہوگی. مگر یاد رہے چینل پر صبح ہی سے لائیو ٹرام بھی لائیو ماشاءاللہ میں دیکھ رہا تھا, فیس ٹو فیس چل رہا ہے ماشاءاللہ. بہت شکریہ, فی امان اللہ. ایک بار پھر آپ سب کو بہت بہت عید مبارک. اچھا ماشاءاللہ. شائخ امام فرام صومالیہ, ویری گڈ بردر. آئی وانٹ ٹو ٹاک ود یو because we want to start work in Somalia, so you send me a message, so please send me message inboxly, so inshallah we'll talk on in inbox, okay. Jazakallah. Also Eid Mubarak for you my brother from Somalia. ماشاءاللہ صومالیہ سے بھائی نے میسج کیا. جی آپ بہت اچھے ہیں, بہت شکریہ. اللہ کرے میں واقعی اچھا ہو جاؤں, اور آپ کی بڑی مہربانی ہے. مجھے واقعی کچھ لوگ, مجھے اندازہ ہے, بہت دل سے محبت کرتے ہیں, دعائیں دیتے ہیں. بالخصوص میں مجھے جب زیادہ خوشی پتہ کب ہوتی ہے, جب مجھے نوجوان آ کر یا اس طرح کے اسلام پہ بتاتے ہیں کہ ہماری والدہ یا ہماری نانی یا ہماری دادی نے آپ کو اپنا بیٹا بنایا ہوا ہے اور آپ کو بہت دعائیں دیتی ہیں. دیٹس بہت سکون ملتا ہے کہ جب اتنی ماؤں کی دعائیں ساتھ ہیں, اتنے بزرگوں کی دعائیں ساتھ ہیں, تو انشاءاللہ ضرور کرم ہوگا, اور اللہ کرے گا تو انشاءاللہ دنیا میں بھی خیر ہوگی, آخرت میں بھی خیر ہوگی. بلکہ میں آپ سب سے گزارش کروں گا, یہ پہلی عید ہے جو میں اپنی ماں کے بغیر گزار رہا ہوں. اپنی والدہ سے کہیے گا کہ مجھ گناہ گار کے لیے بھی ضرور دعا کریں. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.